میں گزارش گزار ہوں جناب اکبر چچا سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام پڑھیں. باواز پلنگ نعرے سلوات سے ان کا استقبال کریے. بس جب سنا زہرا کی جاری میرے لب پر ہو گئی, جب سنا زہرا کی جاری میرے لب پر ہو گئی, گنگنا اٹھی فضا محفل معطر ہو گئی, گنگنا اٹھی فضا محفل معطر ہو گئی. مدح کے الفاظ ہیں یا گل کھلے ہیں عصمتی, مدح کے الفاظ ہیں یا گل کھلے ہیں عصمتی, خلد کی تعمیر یوں کاغذ کے اوپر ہو گئی, خلد کی تعمیر یوں خلد کی تعمیر یوں کاغذ کے اوپر ہو گئی. عصمت کبرا کے پانچوں نور اس میں جمع ہیں, عصمت کبرا کے پانچوں نور اس میں جمع ہیں, پنجتن کا دائرہ زہرا کی چادر ہو گئی, پنجتن کا دائرہ زہرا کی چادر ہو گئی. کیا تعجب ہے اگر دے جان بیٹوں پر رسول, کیا تعجب ہے کہ دے جان, کیا تعجب ہے اگر دے جان بیٹوں پر رسول, جب مشیت سیدہ کی ناز پرور ہو گئی, جب مشیت سیدہ کی ناز پرور ہو گئی. محفل زہرا نے بخشی ہے ہمیں آسودگی, محفل زہرا نے بخشی ہے ہمیں آسودگی, ہر خوشی اس ذکر سے ہم کو میسر ہو گئی, ہر خوشی اس ذکر سے ہم کو میسر ہو گئی. کیا سمجھتے ہم بلندی ذات پاک کی, کیا سمجھتے ہم بلندی ان کی ذات پاک کی, ان کی تھوڑی معرفت قرآن پڑھ کر ہو گئی, ان کی تھوڑی معرفت قرآن پڑھ کر ہو گئی. شان سے آگے بڑھا کوثر کا نوری سلسلہ, شان سے آگے بڑھا کوثر کا نوری سلسلہ, مذہب اسلام کی زہرا مقدر ہو گئی, مذہب اسلام کی زہرا مقدر ہو گئی. جب میں جبریل آئے اس میں آل مصطفیٰ, جب میں جبریل آئے اس میں آلے مصطفیٰ, آسمانی گفتگو چادر کے اندر ہو گئی, آسمانی گفتگو چادر کے اندر ہو گئی. تو ہے خاتون جنا اور مالک کوثر علی, تو ہے خاتون جنا اور مالک کوثر علی, تیرا ہم تیرا ہمسر ہے علی اور تو اس کی ہمسر ہو گئی, تو ہے خاتون جنا اور مالک کوثر علی, تیرا ہمسر ہے علی تو اس کی ہمسر ہو گئی. تیری چوکھٹ چوم کر اکبر کو ہے ایسا لگا, تیری چوکھٹ چوم کر اکبر کو ہے ایسا لگا, تیری مزحت سے میری ہستی بھی اکبر ہو گئی, تیری ہستی سے میری ہستی بھی اکبر ہو گئی. جب سنا زہرا کی جانی, تیری چوکھٹ چوم کر اکبر کو ہے ایسا
खट छूं कर अकबर को है ऐसा लगा, तेरी मिलहट से मेरी हस्ती भी अकबर।